बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, कलमा जिसे आता नहीं, जाली सिमें, चार चार मोबाइल, छः छः पासपोर्ट, जाली दस्तावेज़ात, जाली आईडी कार्ड, जाली आधार कार्ड, ये बातें सुनकर हर शख्स कह उठेगा कि ये ज़रूर कोई बड़ा नौसरबाज और क्रिमिनल है। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि भारतीय मीडिया ने इस वक्त ऐसे ही किरदार की मालिक शख्सियत को सरों पर उठा रखा है और इसका चर्चा है कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। जी हाँ, मशकूक तरीन किरदार की हामिल सीमा, जो मुबैना तौर पर पाकिस्तान से जाली दस्तावेज़ात बनवा कर 4 बच्चों समेत दुबई और नेपाल के रास्ते भारत पहुंची, वो भी अपने शौहर को छोड़कर, और फिर इसने मुबैना तौर पर सचिन नामी शख्स से शादी का ड्रामा रचाकर हिंदू मजहब भी इख्तियार किया। इसके मुतालिक अब भयानक तरीन इंकशाफात सामने आना शुरू हो गए हैं कि कितने बड़े पैमाने पर इस वक्त इस पूरे खित्ते में नया खेल खेला जा रहा है। और इस ड्रामे की टाइमिंग और फिर भारतीय सरकार की इसमें शमूलियत और सख्त तरीन एंटी मुस्लिम शख्स योगी आदित्यनाथ का अचानक से इस मफरूर खातून को सिक्योरिटी देने का ऐलान करना, और नेपाल में भारतीय एजेंसियों का खुफिया नेटवर्क और इनकी जानिब से इस खातून की फंडिंग करना और इसको तारिक फतेह और अदनान समी की तर्ज पर भारत में इंटर करवाना, यहाँ तक कि सचिन के गरीब तरीन बाप का भारतीय हुकूमत से ये कहना कि अब काम पूरा हो चुका है, अब हमारी मदद की जाए, इन तमाम मामलात ने अब मजीद पर्दे हटाना शुरू कर दिए हैं। और इसकी आड़ में भारत के मुसलमानों पर जो शबे खून मारने की तैयारियां इस वक्त हो रही हैं, इसकी गुत्थियां एक एक करके सुलझती जा रही हैं। और यहाँ से आपको अंदाजा होगा कि भारत और पाकिस्तान जहाँ फैसला कुन इलेक्शन सर पर आ चुके हैं, इससे पहले कितना बड़ा घनावना खेल खित्ते में शुरू होने जा रहा है। वाज़ेह है कि इस वक्त भारत भर में 2 मामलात मीडिया पर उछाले जा रहे हैं। एक यूनिफॉर्म सिविल कोड का मामला है, जिसकी आड़ में पूरे भारत में वन सिस्टम लाने की तैयारी हो रही है, ताकि मुसलमानों के आइली कवानीन का खात्मा करके इन्हें हिंदुत्व के नए सिस्टम को अपनाने पर मजबूर किया जाए। और यूं भारत में मुसलमानों का तशख़्ख़ुस और इस्लामी अक़दार पर बड़ा वार करने का मंसूबा तश्कील पा चुका है। और ये सब कुछ यूसीसी यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड की आड़ में किया जाएगा। और अब ये कानून मंजूरी के लिए भारत की पार्लियामेंट में 20 जून को पेश होने जा रहा है। और इससे पहले सीमा हैदर वाला जो ड्रामा रचाया जा रहा है, इसके ताने बाने इस पूरे खेल के साथ जुड़ते जा रहे हैं कि अब भारत के मुसलमानों पर हिंदुत्व का सिस्टम लागू करने की तैयारी हो रही है। और इस दौरान घर वापसी की तहरीक भी भारत में शुरू हो चुकी है। घर वापसी तहरीक के पीछे आरएसएस की ये सोच कार फरमा है कि मुसलमान चूंकि हिंदू मजहब छोड़कर मुसलमान हुए थे, इसलिए अब वक्त आ गया है कि घर वापसी की जाए, यानी इन मुसलमानों को दोबारा से हिंदू मजहब इख्तियार करने का कहा जाए, बसूरत दीगर यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज करके मुसलमानों से इनके मजहबी हुकूक सल्ब कर लिए जाएंगे। यानी सीमा हैदर ड्रामे की आड़ में फितना इर्तदाद सर उठाने जा रहा है। और इस सिलसिले में आरएसएस ने अपनी टीमें तश्कील देना शुरू कर दी हैं, जिसके तहत लाखों पसमानदा मुसलमानों के घरों पर जाकर इन्हें यूनिफॉर्म सिविल कोड अपनाने का कहा जाएगा। और बदले में इन्हें लालच दी जाएगी कि अगर उन्होंने यूनिफॉर्म सिविल कोड अपना लिया तो इन्हें राशन कार्ड और सस्ते और मराती स्कीमों से फ़ायदा उठाने की इजाज़त दी जाएगी। जबकि हिंदुत्व तंजीमों ने अभी से ही वार्निंग जारी की है कि अगर इस कानून के खिलाफ मुसलमान सड़कों पर आए तो हम इसे किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। यानी पूरी तरह बीजेपी की गवर्नमेंट अपना आखिरी मंशूर यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड हर सूरत 2024 के इलेक्शन से पहले लागू करना चाहती है, ताकि 2024 के इलेक्शन में इसे कैश करवाया जाए और फिर से नरेंद्र मोदी या योगी आदित्यनाथ इनमें से किसी एक को दोबारा इक़्तिदार में लाया जा सकेगा। क्योंकि इन दिनों योगी आदित्यनाथ, जिसे एंटी मुस्लिम भी कहा जाता है, इसे मोदी के मुतबादिल के तौर पर देखा जा रहा है। अगर मोदी स्टेप डाउन करता है तो इस शख्स को लाया जा सकता है। यही वजह है कि सीमा हैदर वाले केस को इस पूरी सूरत हाल में समझने की जरूरत है, जिसने भारत पहुंचते ही योगी आदित्यनाथ और नरेंद्र मोदी के तारीफों के पुल बांधने शुरू कर दिए हैं। जिसके बाद योगी ने ऐलान किया कि इस खातून को सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए, जबकि इसके साथ ही इस खातून को लॉन्ग टर्म वीज़ा जारी करने का भी ऐलान किया जा रहा है, जिसे बाद में सिटीजनशिप में बदल दिया जाएगा। यानी इसे भी अदनान समी या तारिक फतेह की तरह भारत में रखा जाएगा और फिर इसके जरिए पाकिस्तान और वहाँ के मुसलमानों के खिलाफ प्रोपेगेंडा करवाया जाएगा, जिसका आगाज़ अभी से ही हो चुका है, जिसमें भारतीय मीडिया प्लांटेड सवालात और पाकिस्तान मुखालिफ बयानात इनसे दिलवाता दिखाई दे रहा है। और नोट करने वाली बात यह है कि ऊपर से हुक्म आया है कि किसी भी मुसलमान को सीमा हैदर का इंटरव्यू लेने की इजाज़त ना दी जाए, सिर्फ हिंदू एंकर ही इससे सवाल पूछ सकते हैं। क्योंकि हाल ही में मुस्लिम एंकर ने जब इससे कलमा पढ़ने को कहा
تو یہ عورت کلمہ نہیں پڑھ سکی، جس پر یہ بات ایکسپوز ہو گئی تھی کہ یہ خاتون تو مسلمان ہی نہیں بلکہ اسے مسلمان بنا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد سے مسلمانوں کی رسائی سیما تک روک دی گئی تاکہ مذہب کے متعلق مزید پول نہ کھل جائے۔ اس دوران بھارت کی اپنی عوام نے بڑا سوال اٹھا دیا ہے کہ ایسی عورت جس کا اپنا کردار مشکوک ہے، جس کا مذہب تک معلوم نہیں، شناختی کارڈ سے لے کر آدھار کارڈ ہر چیز اس کے پاس جعلی ہے، آخر بھارتی میڈیا نے اسے سر پر کیوں بٹھا رکھا ہے؟ بھارتی حکومت پاکستان کے حوالے کرنے کی بجائے اسے کیوں پروٹیکشن فراہم کر رہی ہے؟ آخر بھارت کی نیوی اور بھارت کی بارڈر فورسز کہاں تھیں جب یہ خاتون بچوں سمیت بارڈر پار کر رہی تھی؟ یعنی وہاں کی عوام نے بھی اپنے ہی ایجنسیوں پر سوال اٹھا دیا ہے کہ ان کو بارڈر پار کروانے میں کہیں نہ کہیں مقامی حکومت اور ایجنسیوں کا ہاتھ ہے، کیونکہ جو صورتحال اس وقت سامنے آئی ہے اس نے کئی شکوک کا اظہار کر دیا ہے۔ سچن نامی ہندو لڑکا جو انتہائی غریب ہے، اس سے جب انٹرویو لیا گیا تو اس کے چہرے کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں اور یہ سخت کنفیوژن کا شکار دکھائی دیا، اور کانفیڈنس بھی اس کا زیرو تھا، نہ تو اس کی کوئی پرسنالٹی ہے۔ ایسے میں اس خاتون کے پاس دبئی اور نیپال تک آنے کے کس نے پیسے دیے، ہوٹلوں میں 4 دن کیسے ٹھہری رہی، اور پاکستان سے لے کر بھارت تک اس پورے سفر میں جعلی دستاویزات آخر کس نے بنوائے، اور 4 موبائل، 6 پاسپورٹ کا نکلنا اور موبائل سے چیٹ کا ڈیٹا ڈیلیٹ کرنا، یہ معاملات اکثر غیر ملکی جاسوسوں کے ہوتے ہیں جو پکڑے جانے کے خوف سے یہ ساری حرکتیں کرتے ہیں، اور یہ معاملات ایک عام شخص کے بس کی بات نہیں ہوتی۔ اور اہم بات یہ ہے کہ سیما نامی خاتون جو پڑھی لکھی بھی نہیں اور ضلع خیرپور سے اس کا تعلق بتایا جا رہا ہے، اس نے اچانک سے ہندی زبان پر کیسے عبور حاصل کر لیا؟ اس کا لب و لہجہ بھی سندھی نہیں رہا۔ مقامی لوگوں نے یہ تک بتایا کہ زبان سے کہیں یہ محسوس نہیں ہوتا کہ سندھ سے اس کا تعلق ہے، کیونکہ اس کا مبینہ شوہر غلام حیدر کی گفتگو کو جب آپ سنیں گے تو یہ اندازہ ہوگا کہ اس کے شوہر کو اردو بھی ٹھیک سے نہیں آتی اور سندھی لہجے میں وہ بات کرتا نظر آ رہا ہے۔ ایسے میں اس کی بیوی کو اچانک ہندی پر عبور کیسے حاصل ہو گیا؟ ناظرین کرام، نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ مذکورہ خاتون کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ 2019 میں اس کا شوہر مزدوری کرنے سعودیہ گیا تھا، پھر 2020 میں اس کا PUBG پر ہندو لڑکے سے رابطہ ہوا، اور اسی دوران اس نے ایک ہی سال میں گھر خرید لیا، پھر یہ نیپال بھی ہو کر آ گئی۔ یعنی ایک مزدور شخص کیا سعودیہ سے ایک سال میں اتنا پیسہ بھیج سکتا ہے کہ وہ گھر خرید سکے؟ اور پھر اس کی بیوی نیپال کی سیر کر کے 4 بچوں کے ساتھ واپس کیسے آ جاتی ہے؟ یہ وہ بڑے سوالات ہیں جو سیما کے شوہر اور اس کے گھر والوں سے بھی پوچھے جانے چاہیے، کیونکہ شوہر کے والد نے FIR کروانے سے بھی انکار کر دیا ہے، اور پھر اچانک کچے کے ڈاکوؤں کی جانب سے دھمکی بھی آ جاتی ہے کہ اگر سیما کو بھارت نے واپس نہ کیا تو سندھ میں مندروں پر حملے ہوں گے، جس پر صوبائی وزیر گیان چند نے یہ بیان دیا کہ یہ ہندوستان کی چال ہے، وہ ہندو مسلم فسادات کروانا چاہتا ہے، اور کچے کے ڈاکوؤں سے جو دھمکیاں اس وقت دلوائی جا رہی ہیں یہ بھی اسی سازش کا حصہ ہے، جنہیں پیسے دے کر کچھ بھی کام کروایا جا سکتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ ایک بڑے پیمانے پر کھیل شروع ہو چکا ہے۔ بھارت اور پاکستان جہاں الیکشن سر پر آ چکے ہیں، اس سے پہلے خطے میں حالات خراب کروانے کی تیاری ہو رہی ہے، اور بھارت کا اچانک سیما کو نیشنلٹی دینے کا عندیہ دینا اور لانگ ٹرم ویزا جاری کرنا، یہ اس سازش سے پردہ اٹھانے کے لیے کافی ہے۔ جبکہ بھارت کا مسلم رہنما اسد الدین اویسی بھی دبے لفظوں بتانے پر مجبور ہو گیا کہ یہ سارا کھیل یونیفارم سول کوڈ سے پہلے کھیلا جا رہا ہے، جس کا مطلب ہے کہ بھارت اس پورے ڈرامے سے 3 اہداف حاصل کرنا چاہتا ہے۔ ایک یہ کہ بھارتی مسلمانوں کو پیغام دیا جائے کہ جس طرح پاکستان سے آئی ایک خاتون نے مذہب تبدیل کیا اور ہندو سوسائٹی کا حصہ بنی، آپ کو بھی اب گھر واپسی کرنا ہوگی، اور یہ بھی کہ ہندو اور مسلمانوں کا ہندوتوا نظام کے تحت رہنا ممکن ہے، انہیں اسلامی شناخت ترک کرنے میں کوئی آر نہیں ہونا چاہیے، جس طرح سیما نے اسلامی شناخت کو خیرباد کہا۔ دوسرا مقصد الیکشن سے پہلے مذہبی بنیادوں پر کشیدگی پیدا کرنا ہے، کیونکہ اگر کچے کے ڈاکو یا پھر ان کے قبائل مندروں کو نشانہ بناتے ہیں تو اس کے جواب میں بھارتی مسلمانوں کو نشانے پر رکھ لیا جائے گا، اور یہ بیانیہ بنایا جائے گا کہ جب یہ لوگ ہندو مذہب قبول کرنے والوں کو برداشت نہیں کر سکتے تو ہم اسلام قبول کرنے والوں کو کیسے اجازت دیں، اور پھر مذہب کی تبدیلی پر مکمل پابندی لگا دی جائے گی تاکہ کوئی بھارت میں اسلام قبول کرنے کا سوچے بھی نہ۔ تیسرا مقصد یہ ہے کہ کسی طرح BJP کو الیکشن میں جتوایا جائے، اور یہ تبھی ہو سکے گا کہ جب ہندو مسلم کشیدگی میں اضافہ ہو، کیونکہ جب بھی الیکشن سر پر آتے ہیں تو BJP ہر بار مذہبی بنیادوں پر لڑوانے کی کوشش کرتی ہے تاکہ ہندوؤں کا ووٹ بینک حاصل کیا جا سکے، اور اس سے کہیں نہ کہیں ان قوتوں کو بھی فائدہ پہنچانے کی کوشش کی جا سکتی ہے جو پاکستان میں الیکشن سے راہ فرار اختیار کرنا چاہتے ہیں، تاکہ لوگوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کر گھناؤنا کھیل کھیلا جائے
یہی وجہ ہے کہ اب بھارت کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ جو سیما کا ایشو بھارتی میڈیا پر اس وقت اٹھایا جا رہا ہے یہ اصل میں یونیفارم سول کوڈ سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے جس کی منظوری پارلیمنٹ سے ہونے جا رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان تمام پہلوؤں پر غور کرنا ضروری ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔